हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल, दिस इज़ मी वॉस व्लॉग्स। आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। वेलकम बैक टू माय न्यू फ्रेश व्लॉग। तो गाइस, आपको मेरी तरफ से ईद मुबारक। आज है बेहतरीन दिन, ईद का दिन। तो आपको, मेरे फैमिली, यूट्यूब फैमिली को मेरी तरफ से ईद मुबारक। और ऐसे ही मुझे सपोर्ट का बनाए रखना और ज़्यादा प्यार देना। तो थैंक यू सो मच इतना प्यार देने के लिए। तो अब जाएंगे हम नमाज को, कपड़े लगाए अब निकलेंगे हम, और अब जाएंगे, पहले मिलेंगे जैद भाई को वहाँ पे, तो उसको भी साथ में ले जाएंगे। तो आज दिखाएंगे हम ईद नमाज की तरतीब कैसे हैं, क्या कहते हैं, तो वो भी दिखाएंगे। और मेरे व्लॉग में बने रहना और सब्सक्राइब कीजिए जल्दी से जल्दी और लाइक कीजिए जल्दी से जल्दी, थैंक यू। तो अभी निकलते हैं हम यहाँ से, घर से मिलते हैं मस्जिद में ही। जैद भाई आ गया मेरे पास। तो ये है जी जैद भाई। जैद भाई ईद मुबारक। जैद भाई, हमारी जो फैमिली है यूट्यूब की फैमिली, थोड़ी थोड़ी सी इनको भी बोलिए आप ईद के बारे में कुछ। मेरी तरफ से सबको ईद मुबारक है, अहले दिल से अहले इस्लाम को मैं ईद मुबारक कर रहा हूँ। सब मुसलमान भाइयों को और मुसलमान बहनों को ईद मुबारक, और यूट्यूब फैमिली को, वासु ब्लॉग्स के यूट्यूब फैमिली को मेरी तरफ से ईद मुबारक। शुक्रिया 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 जैद भाई। तो अभी जा रहे हैं हम नमाज के लिए, और मस्जिद में आज नमाज होगी क्योंकि मौसम थोड़ा सा ख़राब है। तो अभी पढ़ेंगे हम मस्जिद में नमाज, तो बने रहिए मेरे व्लॉग में। हम मस्जिद के बाहर हैं। तो अगर मस्जिद की बात करें, बाहर का व्यू, तो बाहर का व्यू देखिए जी, ये है जी बाहर का व्यू। और तो गाइस, पीछे हमारी मस्जिद है। तो अभी एंटर करने जा रहा हूँ मैं मस्जिद में, तो अभी जाएंगे मस्जिद के अंदर। मस्जिद में तमाम बुजुर्ग दोस्त अपील कर रहा, मस्जिद इंतजाम खराब, मौसमी हालात खराब, युग तो और ये उम्र नमाजी मदद मुंतशिर पढ़ के सफल। मेरे कान भड़कते थे, मेरी जुबान भड़कती थी, या अल्लाह आज से मैं तौबा करता हूँ कि आज का वो सारी उम चीज पसर मौला ए करीम आज कर मेरे गुनाह माफ़िरत फरमा। ईद के दिवस युस मनी याद होते शुरू किया सारे खुद बोल मनी याद हदीस का नमला वन सारे खुद बोल मनी याद क्या शो सारे खुद बोल बोल कौन क्या शो खुश अल्लाह ताला से नाराजगी तो जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नाराज। मुसलमान अशीत बोले कहाँ रतन दे मोहब्बत की जहार कर, मुसलमान अशीत बोले कहाँ रतन दे इज्जत तो एहतराम क्या करूं जाहिर करो यूस मायरमदान इस मन में मुजाहिर की आज तरह से मायरमदान उस में फिक्र यूस मवासा कायम कर जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महाजर और अंसार मदद सु मवासा चाहे मायरमदान है जनावा के फरमो जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पंद्रह शाबान की मसाहबा यानी और साहबा या सु मसावा तो ग्रह या सु भाईचारगी हो दिया या सु हमदर्दी हो दिया या सु आखिर के रोल कर लो रे ठीक है जी। यह मुझे शो ट्रेनिंग के साथ मुसलमान से और ये ट्रेनिंग से मुताबिक
كهان رضر يجسال البيان مايرانجار واج كثروا جناب النبي أكرم صلى الله عليه وسلم مسلمانا نماز شوي شوي تر مسلمانا سكا دين شوي شوي تر مسلمانا مايرانجار خوشي منا شوي شوي إيزن خوشي منا شوي شوي تاو ياد خوشي مسلمان بوي سود حق أمشي إيزن كارون إيشي فرض أمشي راه هاي مسبتي أمشي أفرود كارون إيشي فرض فرمو جناب النبي أكرم صلى الله عليه وسلم إتيال بين نماز كي إتيال بين عبادت كي كي بجر عدبوت مرمات مازيد مدن وان إتيال بين عبادت كي بجر زكاة إتيال بين عبادت كي بجر صدقات وخيرات بلکہ عبادت جيل من سلیم المسلمون باللسانه ويده مسلمان کو سو إمسن زبان سوئ إمسن کردار سوئ إمسن إخلاق سوئ إمسن وقت بین سوئ دن بیاق مسلمان سالم روش یہ عید ہمیں یہی پیغام دے بھائی چارگی سال روزو برادری سال روزو بھائی محدد سال روزو جب جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت الا اللہ کی آواز دی کوئی جماعت نہیں تھی نہ جماعت اسلامیہ تھا نہ بریلویت تھی نہ یوتھ جائے یور اچھ نباؤں کی کرپٹ یوتھ جائے بھی اس پتہ بھی پتہ بھی پتہ نماز عید دوبس کی جمعہ واجب لیکن ہم سے زائد شکت بھی نیت کر خدا کو نماز عید زرک زائد تکبیر و صاف ارتداش کچھ کھانے کا رسول ارتداش کر امام اکبر اللہ اکبر علی امام صاحب اللہ اکبر کر اب گڑو پروسانا سبحانک اللہم اور پھر ہم بھی کئی پرپرا سے نماز ہوتا ہے پھر کہیں امام صاحب اللہ اکبر اتراؤں یل اللہ اکبر اتراؤں یل اللہ اکبر اتگڑو پھر کہیں امام صاحب سورہ فاتحہ زل سور وے آخر کا کوئی دوئی میں رکھا کیلئے امام صاحب دھول رہے پر سورہ فاتحہ زل سور تیبر کہیں امام صاحب اللہ اکبر اتراؤں یل اللہ اکبر اتراؤں یل اللہ اکبر اتراؤں یل یلی امام صاحب تو یہ تکبیر پر بس اور رکھ بڑھ پھر پر ویس نماز عید مکمل اور نماز عید پر پاس فور ہے خطبہ خطبہ بہت جو بہت اور سری بہت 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 اور پھر پر پاس دعا پھر پر چھ باقی غلام محترم غلام بہت سے بہت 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 کیا جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو اشور حق اور وہ ایسا ہم اسلام اسلام کی اللہ تعالیٰ دین عمل کرنے کا فرم بلے اشار کفر فی البلدان صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما جمع القمران وتعاقب الحلوان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فاعلم أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم ضاها بهم ملائكته فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله قالوا ربنا جزاء أن يوفى أجره قال ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يأتون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع مكاني لأجيبنهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات فقال فيرجعوا مغفورا لهم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وهذا الذي ذكر في ذلك اليوم كان فضله ومآثاره من صدقة الفطر وصلاة الخطبة قد كتبناها في الخطبة التي قبله ونعم بقية المسألتان فنذكرهما الآن الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد
الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الاول قال عليه الصلاه والسلام من صام رمضان ثم عده ستا من شوال كان كصيام الدهر. الثانيه قال النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين اذان الخطبه يكسر التكبير في الخطبه العيدين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياه الدنيا والاخره خير وابقى ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهيم وموسى. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله الذي الله الحمد لله الحمد لله نستعينه واستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصي ما فانه لا يضر الا نفسه. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. Oh, no.
قبل من ان تسمع لي وتغلينا ان تتوب